بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں ہوں علی حسن اور آپ دیکھ رہے ہیں سرپرائز ٹی وی دوستو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو خواب میں آٹا دیکھنے یا گوندھنے کی مکمل تعبیریں بتائیں گے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارا یوٹیوب چینل سرپرائز ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں خواب میں آٹا دیکھنا مال حلال کی دلیل ہے جو بغیر رنج کے حاصل ہوگا خواب میں آٹا بکتا دیکھنا جس شخص کو بیچتے دیکھے گا وہ دین کو دنیا کے عوض فروخت کرے گا خواب میں آٹا جو کا دیکھنا ترقی دین کا باعث ہوگا نیک نام ہوگا غم دور ہوگا خواب میں آٹا چھننا دیکھنا عورت سے دوستی ہوگی دنیا میں مشہور ہوگا خواب میں آٹا گندم اڑتا دیکھنا مال حلال حاصل ہوگا کام میں ترقی ہو غیب سے مدد ملے گی خواب میں آٹا گندم کا گوندھنا درستی دین سے تعبیر ہے تجارت یا کاروبار میں نفع حاصل ہوگا خواب میں آٹا گوندھنا خواب میں آٹا گوندھنے والے کو دیکھنا رزق اور رفاہی کاموں میں مشغولیت ہے۔